बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी, उम्मीद है कि आप सब लोग अल्लाह सुब्हानहू तआला के फजल और करम से खैर खैरियत से होंगे। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जी, जब आप वीडियो ऑन करते हैं तो नीचे एक सब्सक्राइब लिखा होता है, अगर ये सुर्ख रंग का रेड कलर का है, सबसे पहले इसको प्रेस कर दें। आज का जो हमारा मौजू है ना, वो वही है जो पिछली हमने पहली वीडियो बनाई कि हम जो अपने आप को मुसलमान कहते हैं ना, हमको ज़िंदगी अल्लाह के दीन के तहत कैसे गुजारनी चाहिए और हम ज़िंदगी कैसे गुजार रहे हैं एक्चुअली। तो पिछली जो पहली वीडियो उसके अंदर हमने वो बहुत अच्छे एनालिसिस किए ताकि हम अपनी ज़िंदगियों को बेहतर कर सकें। तो वो पहली जो वीडियो है ना, इस मौजू के तहत, उसको आप ज़रूर वॉच करें। बहुत ही दिलचस्प वो वीडियो है। मेरी आपसे गुजारिश है कि उसको ज़रूर देखें आप। और इस उन्वान के ऊपर हम शायद 3 वीडियो मेरे ख्याल बनाएंगे इंशाल्लाह। ये दूसरी वीडियो, ठीक है जी। मैं अर्ज़ करूं कि जब हम अपने आप को मुस्लिम कहते हैं ना या मुसलमान कहते हैं, तो सबसे पहले हमें हमारा ये अकीदा है, पहली चीज़ ये है कि हमने अपने आप को अल्लाह के सामने सर तस्लीम खम कर दिया, पहली बात। दूसरी बात यह है कि अल्लाह एक है, अल्लाह की इबादत हम करते हैं, पैगम्बरों को मानते हैं, फरिश्तों को मानते हैं, किताबों को मानते हैं। ये दुनिया इम्तिहान है, हमने मरना है, फिर जीना है, फिर हिसाब होना है, फिर जन्नत है, फिर दोज़ख है, तकदीर है। ये सारे हमारे अकीदे हैं, ठीक हो गया। और हम अल्लाह के जो दीन के जो बुनियादी चीज़ें हैं, जैसे पहली वीडियो में हमने बयान की, इबादत, ज़िंदगी के मामलात, आपकी पर्सनल ज़िंदगी, हुकूकुल इबाद और अल्लाह के दीन की तरफ बुलाना लोगों को, ऊपर वाली 4 कैटेगरी जैसे हमने बयान की, ठीक है। अब ये 4 कैटेगरी जो है ना, आप अपने आप को देखें, ज़रा एनालाइज करें कि हम इन 4 कैटेगरी के साथ इंसाफ कर रहे हैं। हमें पता लग जाएगा कि कर रहे हैं कि नहीं कर रहे, हर एक को देखना चाहिए। अब मैं अर्ज़ करूं, अगर हम मुसलमान कहते हैं अपने आप को, वो हमारे ये अकीदे हैं और हम ये 4 कैटेगरी के ऊपर पूरा भी नहीं उतर रहे, तो फिर मसला क्या है, प्रॉब्लम क्या है? इसका मतलब हमारे अकीदे के अंदर खलल है, कोई प्रॉब्लम है, कोई मसला है। यानी हम एक तरफ हमारा ये अकीदा है और दूसरी तरफ हमारा अमल नहीं है सही उस अकीदे के मुताबिक। तो ये क्यों है ऐसा? तो मैं अर्ज करूं कि हमें ना, ये जो हमारा अकीदे हैं ना, सबसे पहले तो इसको ज़हन नशीन करें, अपने ज़हन नशीन कर लें, इसके ऊपर यकीन कर लें, यकीन कामल कर लें कि भाई ये ज़िंदगी इम्तिहान है, मरना है, फिर उठना है, फिर हिसाब है, फिर जन्नत दोज़ख है। मसला जो मुझे नज़र आता है ना, हमारा यकीन ही नहीं है इन चीज़ों के ऊपर। तो जब तक आप यकीन नहीं बनाएंगे ना इन चीज़ों के ऊपर, फिर आगे आप अमली यानी अमल की तरफ नहीं बढ़ सकते। ये जो ऊपर वाली 4 चीज़ें हैं ना, कैटेगरी, इनको के साथ इंसाफ नहीं कर सकते। तो सबसे अहम जो चीज़ क्या है कि यकीन करना। जो हमारे अकीदे हैं, जो बराए नाम अकीदे हैं हमारे, उनके ऊपर हमारा यकीन उठ गया हुआ है। यकीन नहीं है, इसीलिए तो हम अमल नहीं कर रहे। वो 4 कैटेगरियां, उनके साथ इंसाफ नहीं कर रहे। तो सबसे पहले अहम जो चीज़ है ना, हमें यकीन पैदा करें अपने दिमागों के अंदर, फिर हम कुछ आगे बढ़ सकेंगे, ठीक है जी। ये पहली चीज़ मैं अर्ज करूं कि ये जो अल्लाह का दीन है ना, जैसे हमने पहली वीडियो में बताया कि ये तवाज़न का नाम है। ऊपर वाली जो 4 कैटेगरी हैं, उनके अंदर तवाज़न कायम करना, उनके साथ इंसाफ करना, एतदाल करना, ये अल्लाह के यानी अगर हमने ज़िंदगी गुजारनी है तो इस तरह गुजारनी है। ऊपर वाली जो 4 कैटेगरियां हैं, इबादत है, जो ज़िंदगी के हमारी पर्सनल मामलात हैं, हकूक़ुल इबाद हैं, अल्लाह के दीन के लिए काम करना है। इन 4 कैटेगरियों के साथ इंसाफ जब तक नहीं करेंगे तो हम मुसलमान और मुस्लिम नहीं हो सकते, कहलाने के लायक नहीं है। ये अल्लाह सुब्हानहू तआला के दीन के असूल हैं, ठीक हो गए जी। अल्लाह सुब्हानहू तआला हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ये जो ज़िंदगी है ना, ये इम्तिहान है। और कहते हैं कि यहाँ इस दुनिया में ना एक अजनबी की तरह रहो, अजनबियों की तरह रहो, क्योंकि ये हमारा ठिकाना फॉर एवर नहीं है, हम आए और चले जाना है। तो मैं एक मिसाल देता हूँ, जैसे हमें कोई काम हो
ہم کسی گاؤں میں چلے جائیں، پہلی دفعہ وہاں پہ جا رہے ہیں، تو ہم دیکھیں گے کہ کوئی ہمیں جانتا نہیں ہے اور ہم وہاں پہ اجنبی ہوتے ہیں نا، ٹھیک ہے، کبھی پہلی دفعہ ہم کبھی اگر کسی گاؤں میں جائیں تو ہم وہاں اجنبی ہوتے ہیں، کوئی ہمیں جانتا نہیں، لوگ ہماری طرف ایسے دیکھتے ہیں کہ یہ کون ہے. تو ہم وہاں پہ گئے گاؤں میں اجنبیوں کی طرح، کوئی کام تھا ہمارا، ہم نے کام کیا اور واپس آ گئے، ٹھیک ہو گئے. یہ زندگی حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس طرح زندگی گزارو اجنبیوں کی طرح، ٹھیک ہے جی. اور پھر فرماتے ہیں کہ یہ جو انسان کی جو زندگی ہے نا، یہ ایسے ہے جیسے خاردار جھاڑیوں کا راستہ ہے، اور وہاں اس راستے سے گزر کے جانا ہے آپ نے، یعنی دونوں سائڈوں پہ خاردار جھاڑیاں ہیں، زمین پہ بھی کانٹے بکھرے ہوئے ہیں، اپنے آپ کو بچا کے کیسے نکل کے جانا ہے، یہ زندگی ہے. اس کو تقویٰ کہتے ہیں، یعنی اپنے آپ کو کیسے برائیوں سے بچا کے اللہ کے حکم کے تحت زندگی گزارنی ہے. ٹھیک ہے جی. میں عرض کروں کہ قرآن پاک میں سورہ العصر میں ہے کہ والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس زمانے کی قسم کھائی ہے، ٹھیک ہے جی، اور فرمایا کہ ہر انسان خسارے میں ہے، ہر انسان خسارے میں ہے، سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے. ایمان لانے کا وہی جو میں نے ابھی کہا کہ عقیدہ تو پختہ کرو پہلے، اس کو کہتے ہیں ایمان لانا. یعنی ہمارے عقیدہ ہی نہیں ہے پختہ تو ہم عمل کیا کریں گے؟ جو ایمان لائے، جنہوں نے نیک عمل کیے، اور جنہوں نے آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ حق کی تلقین کی، اور اگر کوئی مصیبتیں پریشانیاں آئیں تو صبر کی تلقین کی. یہ بڑے واضح طریقے سے قرآن پاک میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے واضح کر دیا. یہ جو سورہ العصر ہے نا، یہ قرآن مجید کی سب سے چھوٹی آیاتوں کے اندر ہے، ٹھیک ہے جی. اور اتنی سی چھوٹی آیات کے اندر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پورے دین کا فلسفہ بیان کر کے رکھ دیا، سامنے رکھ دیا، جیسا کہ ہم نے ابھی کچھ دیر پہلے بیان کیا، اور اسی موضوع کے تحت پہلی ویڈیو میں ہم نے یہ چیز بیان کی کہ یہ جو پانچویں کیٹیگری، جیسے پہلی ویڈیو میں ہم نے بتائی تھی کہ مسلمانوں کی جو پانچویں کیٹیگری ہے نا، وہ نماز میں بھی پورے ہیں، وہ اپنی بچوں کے ساتھ گھر گرہستی میں بھی پورے ہیں، حقوق العباد میں بھی پورے ہیں، اور اللہ کے دین کے لیے بھی وہ پوری جدوجہد کر رہے ہیں. یعنی چاروں کیٹیگریوں کے اندر انہوں نے توازن قائم کیا ہوا ہے. یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پسندیدہ بندے ہیں، ٹھیک ہو گئے. اور یہ سورہ العصر میں بالکل یہی بیان کیا گیا ہے، ٹھیک ہے. تو میں عرض کروں کہ طے یہ ہوا، پتہ یہ لگا کہ ایک جو مسلم ہے، ایک جو مسلمان ہے، جو ہم اپنے آپ کو مسلم اور مسلمان کہتے ہیں اور بڑا فخر کرتے ہیں، تو ہمیں اپنا ہر ایک کو اپنا جائزہ لینا پڑے گا. انف از انف، جو ہو گیا اس کو ختم کر دیں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کے دروازے ہر وقت کھلے ہیں آپ لوگوں کے لیے، ہمارے لیے ہر وقت کھلے ہیں. ہم جس وقت بھی آ جائیں معافی مانگنے، توبہ کرنے، 1000 دفعہ بھی گناہ کر کے آئیں گے، اللہ سبحانہ تعالیٰ معاف فرما دیتا ہے. میں آپ کو یہ لکھ کے دے دوں، میرا یقین ہے اس کے اوپر. تو میں عرض کروں کہ یہ جو ہم 2-3 ویڈیو بنا رہے ہیں اس موضوع کے اوپر کہ مسلمانوں کو زندگی کیسے گزارنی چاہیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے دین کے تحت، اور ہم زندگی کیسے گزار رہے ہیں. پچھلی ویڈیو میں ہم نے پورے انالیسس کیے. تو یعنی وقت ہے ابھی ہمارے پاس، یہ زندگی ہے نا، اس کے اندر ہی
ہم اپنی زندگیوں کو درست کر لیں، ٹھیک ہے جی، تاکہ یہ جو دنیا ہے نا، یہ آخرت کی کھیتی ہے، اچھی چیزیں اور ہماری جو کمائی ہے ہماری نیکیاں ہیں، ہماری کمائی ہماری بدیاں ہیں، یہ دنیا آخرت کی کھیتی ہے، آج اچھی چیزیں بولیں اس کے اندر تاکہ آخرت میں جا کے ہم اچھی کاشت کر سکیں، ہمیں انعام مل سکے۔ تو میں بار بار یہ کہتا ہوں کہ جب ہمارا یہ عقیدہ ہے نا کہ مرنا ہے، اٹھنا ہے، حساب کتاب، تو پھر کیا ہمیں معلوم نہیں ان چیزوں کا؟ معلوم ہے، تو پھر ہم عمل کیوں نہیں کر رہے؟ یہ میری سمجھ سے آنے نہیں آتا یہ چیز، مجھے میری سمجھ میں صرف یہ دو چیزیں آتی ہیں۔ شیطان کا بہکاوا تو ہے اپنی جگہ پہ، لیکن دوسری چیز یہ ہے کہ ہمارے عقیدے میں بھی خلل ہے، ہمارے عقیدے میں خلل ہے۔ تو میری آپ سب لوگوں سے التجا ہے، ریکویسٹ ہے کہ ہم اپنی زندگیوں کا جائزہ لیں اور اپنی زندگیوں کو درست کریں۔ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ شکر الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔